اس ملک کو بدلنا ہے اور بدل کے اگر ہم پاکستان کا نظام ٹھیک کر لیں, کسی کو یہاں پاکستانیوں کو باہر لوگوں ڈھونڈنے جانا نہیں پڑے گا. اللہ نے آپ کے ملک میں ہر نعمت دی, سب کچھ ہے اس ملک میں. جب میں بڑا ہو رہا تھا یہاں باہر سے لوگ پاکستان میں نوکریاں ڈھونڈتے تھے. میرے ساتھ ملیشیا کے شہزادے جسن کالج میں پڑھتے تھے. سارے اللہ نے یہاں نیم پہ نہیں دی, اللہ نے یہاں سب کچھ نہیں دیا. اس کی صرف ایک وجہ ہے, جس قوم کے حکمران ڈاکو ہوں وہ ساری اللہ کی نعمتوں کے باوجود کبھی ترقی نہیں کر سکتی. پھر بن گیا ہے وہ بڑا بھائی, گیا تو چھوٹا بھائی آ گیا. گاڈ فادر قائد اعظم صادق اور امین ہے. نواز شریف کے متعلق ایک ہی نعرہ گلی گلی میں شور ہے, کدھر قائد اعظم اور کدھر ملک کا سب سے بڑا ڈاکو نواز شریف. شہباز شریف اتنا بڑا جھوٹ بولتے ہوئے شرم نہیں آئی. دوسرا قائد اعظم وہ پاکستانی لیڈر تھے, مسلمان لیڈر, پاکستانی لیڈر جنہوں نے برطانیہ میں کمائی کی, پیسہ بنایا اور سارا اپنا پیسہ پاکستان لے کے آئے. اور نواز شریف